بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو سزوکی مہران 1995 ماڈل کے بارے میں بتانے والا ہوں۔ دوستو، یہ گاڑی لاہور کے نمبر پہ رجسٹرڈ ہے، کنڈیشن آپ سکرین پہ دیکھ سکتے ہو، کافی لو ڈیمانڈ ہے گاڑی کے مالک کی طرف سے۔ اب اس گاڑی کے حوالے سے بات کریں تو گاڑی کے مالک کا کہنا ہے کہ 80,000 کلومیٹر کی مائلیج اس گاڑی نے کمپلیٹ کی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ بھی اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہوں گے کہ 25 سال میں یہ گاڑی صرف 80,000 کلومیٹر طے کر چکی ہے۔ اس بات کو سائڈ پہ رکھتے ہیں، باقی چیزیں دیکھتے ہیں یہاں پہ۔ اور پیٹرول پہ یہ گاڑی چل رہی ہے یوز کنڈیشن میں، لاہور کے نمبر پہ رجسٹرڈ ہے۔ گاڑی کے مالک کا کہنا ہے کہ ڈاکومنٹس جتنے بھی ہیں ان کے پاس اوریجنل موجود ہیں، اس کے علاوہ انہوں نے 1.5 کلیئرنس بھی کروا کے رکھی ہوئی ہے۔ انجن سسپینشن بہترین ہے، گاڑی میں کوئی کام کروانے والا نہیں ہے، اور انر سائڈ گاڑی کی جینون ہے، آؤٹر سائڈ جو ہے وہ فریش لک کے لیے شاورڈ کروائی گئی ہے۔ 95 ماڈل ہے تو 25 سال کا عرصہ ہے، تو ظاہر ہے کہ فریش لک کے لیے شاورڈ کروانا بنتا بھی تھا۔ گاڑی کے مالک کا کہنا ہے کہ گاڑی میں کوئی کام کروانے والا بالکل نہیں ہے، آپ نے جس خریدنی ہے اور چلانی ہے۔ ڈیمانڈ آپ کو بتا دیتے ہیں، اس گاڑی کے حوالے سے 3,20,000 کی ہے، لیکن 2.5 لاکھ تک آئی ہوپ سو کہ آپ کا کام بن جائے گا۔ بات کریں اس گاڑی کی لوکیشن کی، تو ڈی ایچ ڈیفینس اسلام آباد میں یہ گاڑی موجود ہے۔ گاڑی کے مالک سے رابطہ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں آپ کو کانٹیکٹ لنک ملے گا، اس پہ کلک کیجیے گا تو کمپلیٹ انفارمیشن کے ساتھ گاڑی کے مالک کا نمبر آئے گا، آپ ان سے بات کر سکتے ہو اور مزید ڈیٹیلز لے سکتے ہو۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔